والدرس في أحوال المنافقين ومآلهم في الدنيا والآخرة. سورة التوبة تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره، إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: وقال الإمام أبو جعفر الطبري حدثنا أحمد بن إسحاق قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا حماد بن سلمة عن يزيد الرقاشي عن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أراد أن يصلي على عبد الله بن أبي فأخذ جبريل بصوبه وقال: ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره. اس حدیث مبارک میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ فرمایا کہ عبداللہ ابن ابی پہ جنازہ پڑھیں، لیکن جبریل نے بھی آپ کے کپڑے کو پکڑ کے منع کیا کہ نہ پڑھیں. رواہ الحافظ ابو یعلیٰ فی مسندہ من حدیث یزید الرقاشی وہو ضعیف. اس سند کے اندر ایک راوی ہے جو ضعیف ہے. وقال قتادہ: ارسل عبد اللہ ابن ابی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہو مریض، فلما دخل علیہ قال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم: احلک کا حب یہود؟ قال: یا رسول اللہ انما ارسلت الیک لتستغفر لی ولم ارسل الیک لتؤنبنی. اس کے بعد اس روایت میں یہ آتا ہے کہ عبداللہ ابن ابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آدمی بھیجا جبکہ وہ مریض تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے گھر میں پہنچے تو آپ نے فرمایا: احلاک کا حب یہود، یہود کی محبت میں تمہیں ہلاک کر ڈالا. کہنے لگا: حضور میں نے آپ کو بھیجا ہے کہ آپ میرے لیے بخشش مانگیں، اس لیے تو نہیں بلایا کہ آپ مجھے تنبیہ کریں، آپ مجھے برا کہیں. ثم سأله عبد الله ایوتیہ قمیصہ کنفیہ مرآباہ فأعطاہ ایاہ وصلی علیہ وقام علی قبرہ. اس کے بعد آپ کے بیٹے نے آپ سے سوال کیا کہ قمیص آپ عطا فرمائیں تاکہ میں اپنے والد کو اس میں کفن دے سکوں. آپ نے وہ قمیص مبارک بھی دے دی، وصلی علیہ، اور آپ نے اس پہ جنازہ بھی پڑھا، اس کی قبر پر بھی کھڑے ہوئے. فانزل اللہ عز وجل، اللہ نے یہ حکم نازل فرما دیا: ولا تصلی علی احد منہم مات ابدا. فقد ذکر بعض السلف انہ انما قصاہ قمیصہ لان عبد اللہ بن ابی لما قدم العباس تربله قمیص فلم یوجد علی تفصیلہ الا صوب عبد اللہ بن ابی لانہ کان زخما طویلا ففعل ذلك برسول اللہ مکافات له واللہ اعلم. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ آپ نے اس کو قمیص کیوں دیا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ جب حضرت عباس، یعنی قصہ ہے جنگ بدر کے بعد، آئے تو ان کے اوپر قمیص نہیں تھی، لیکن ان کی یعنی ان کے سائز کی قمیص بھی کوئی نہیں مل رہی تھی کیونکہ وہ بڑے آدمی تھے اور لمبے بھی تھے موٹے بھی تھے، تو
تو پھر اس نے یہ قمیض دی تھی، اس کی قمیض ان کو پوری آئی. ففعل ذلك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور پاک نے اس بدلے کو اتارنے کے لیے کہ میرے چاچے پر اس کا احسان نہ رہے، اپنی قمیض عطا فرما دی. ولہذا کان بعد حضور حاضر آیت الکریم علیہ لا یصلی علی احد من المنافقین ولا یقوم علی قبره، اس آیت کے اترنے کے بعد پھر حضور پاک کسی منافق پر جنازہ بھی نہیں پڑھتے تھے اور نہ آپ ان کی قبر پہ کبھی کھڑے ہوتے تھے. کما قال الامام احمد رضی اللہ یعقوب قال حدثنا ابی عن نبیہ قال حدثنی عبداللہ بن ابی قتادہ عن ابیہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعیا الی جنازۃ فسأل عنہا فإن اثنا علیہ خیر قام وصل علیہا فإن کان غیر ذلک قال لأہلہا شانکم بہا ولم یصلی علیہا. اور اس روایت مبارک میں یہ بھی آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یہ احتیاط فرماتے تھے کہ اگر کسی کے جنازے کے لیے آپ کو بلایا جائے تو آپ پوچھتے کیسا آدمی تھا، کیسے اس کے احوال و افعال تھے، تو اگر لوگ تعریف کرتے تو آپ اس کا جنازہ پڑھتے، اور اگر لوگ اس کے بارے میں شکایت کرتے، کوئی برائی بیان کرتے، تو پھر حضور اس کا جنازہ بھی نہیں پڑھتے تھے. کما قال وکما وکال حتى لا يصلي الى جنازة من جهل حاله وتا يصلي عليها حذيفة بن اليمان لأنه كان يعلم أعيان المنافقين قد أخبره بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا كان يقال صاحب السر الذي لا يعلم غيره من الصحابة. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اگر کوئی ناواقف ہوتا اس کا جنازہ نہیں پڑھتے تھے، دیکھتے تھے حضرت حذیفہ بن اليمان کو، اگر حضرت حذیفہ جنازے پہ کھڑے ہیں تو حضرت عمر پڑھ لیتے تھے، اور اگر حضرت حذیفہ نہ ہوتے تو حضرت عمر جنازہ نہیں پڑھتے تھے. چونکہ حضرت حذیفہ جو ہے یہ صاحب سر رسول اللہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منافقین کے نام بتا دیے تھے، تو جن پر یہ جنازہ نہیں پڑھتے تھے سمجھ آ گئی وہ منافق ہیں، اس لیے پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس کا جنازہ نہیں پڑھتے. وقال ابو عبیدہ فی کتاب الغریب فی حدیث عمر انہ اراد ان یصلی علی جنازۃ الرجل فمرض غرضہ حذیفہ کانہ اراد ان یصدہ عن الصلاۃ علیہا. کہتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جنازے کے لیے کھڑے ہوئے، لیکن حضرت حذیفہ نے اپنے بازو سے ان کو کوہنی سے مارا تاکہ نہ پڑھیں. ثم قال بعضهم ان المرض بلغة اهل اليمامة هو الكرس بطرف، یعنی نے اپنے ایسے انگلیوں سے ان کو کاٹا، اس کہتے ہیں مرض. ولما نحل وزر جلم صلاة المنافقین والقیام على قبورهم للاستغفار اليهم لهم كان هذا السنيء من اكبر القربات حق المؤمنين وشاعر ذلك لهم. اللہ نے جب منافقوں سے منع کر دیا تو اس میں یہ بھی ثابت ہوا کہ مومنین کے لیے بڑا اعزاز ہے کہ ان کا جنازہ اللہ کا پیغمبر پڑھے اور اس کے لیے دعائیں مفرد کرے. وفی فیلہ الاجر الجزیل، بڑا ثواب ہے. کما سبب السیاح وغیرہ من حدیث ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول قال من شہد الجنازتا حتی یصلی علیہا فلو قیرات ومن شہدہا حتی تدفن فلو قیراتان قیل ومل قیراتان قال اصغرہما مثل احد. اب اس حدیث مبارک میں حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ اپنے کسی مومن مسلمان کے جنازے پہ آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایک قیراط کے برابر ثواب عطا فرمائیں گے، اور جو جنازہ بھی پڑھے اور اس کے دفن میں بھی شریک ہو تو اس کو دو قیراط ثواب ملے گا. صحابہ نے پوچھا حضور قیراط کتنا بڑا ہوتا ہے، انہوں نے اس کا چھوٹا جو ہے نا وہ بھی احد پہاڑ کے برابر ہوتا ہے. فأما القيام عند قبر المؤمن إذا مات رواه أبو داود حدثنا إبراهيم بن موسى الرضي قال أخبرنا هشام بن عبد الله بن بحير
النهاني وهو أبو سعيد الجريري مولى عثمان الفان أن عثمان رضي الله عنه قال كان رسول الله فارغ من دفن الميت وقف عليه حضور جب جنازے سے فارغ ہو جاتے دفن سے فارغ ہو جاتے آپ کھڑے رہتے قبر پہ اور فرماتے استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل ان فرد بخراج ابو داؤد رحمہ اللہ حضور فرماتے اپنے بھائی کے لیے اللہ سے بخشش مانگو اور اللہ سے دعا کرو کہ اللہ اس کو سوال و جواب میں ثابت قدم رکھے الآن یسر اس سے ابھی سوال جواب ہوگا وہ بہرحال مومن کی جنازہ پڑھنا اور اس کے دفن میں شریک ہونا اتنا بڑا اجر ہے کہ اس کو دو قیراط ملیں گے یعنی جبل احد کے برابر ایک تشبیہ ہے مطلب بہت بڑا ثواب ملے گا اور منافق جو ہے منافق اعتقادی اس کے جنازے سے منع کر دیا گیا اور یہ مسئلہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد اب ہم کسی بندے کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ تم منافق ہو منافق اعتقادی نہیں کہہ سکتے ہمیں کیا پتا اللہ نے اپنے پیغمبر کو خبر دی تھی کہ یہ منافق ہے یہ منافق ہے یہ منافق ہے نام بدلا دیے تھے لیکن حضور کی وفات کے بعد تو وحی بند ہو گیا اب تو کوئی نہیں بتاتا تو اس لیے اب ہم کسی پر بلا وجہ منافق کا حکم جاری نہیں کریں گے ہاں البتہ اگر منافق عملی ہے یعنی اعتقادی تو مسلمان ہے پکا لیکن اعمال منافقوں والے ہیں کہ اذا حدث کذب جب بات کرے جھوٹی کرتا ہے وعدہ کرے خلاف کرتا ہے امانت رکھو خیانت کرتا ہے یہ منافقوں کی علامات ہیں اس کو ہم اعتقادی منافق نہیں کہیں گے گناہ گار ہے لیکن ہر گناہ گار یا فاسق فاجر کا جنازہ پڑھنا جائز ہے اگر مسلمان ہے حتیٰ کہ مثلا دیکھیں گے کوئی آدمی خودکشی کر لیتا ہے کتنا بڑا جرم ہے کہ اپنے آپ کو موت دے اور اتنی سخت وعید ہے کہ قیامت میں اس کو اسی ذریعے سے حکم دیا جائے جیسے تم نے خود قتل کیا تھا اب بھی قتل کرتے رہو پھر زندہ ہوگا پھر قتل ہوگا پھر زندہ ہوگا پھر قتل ہوگا لیکن جنازہ اس کا پڑھنا بھی جائز ہے کہ اگر کوئی آدمی خودکشی کر گیا ہے اس کا جنازہ ہے تو جنازہ آپ پڑھ سکتے ہیں چونکہ وہ گناہ گار ہے وہ کافر نہیں وہ منافق نہیں ہے البتہ اتنا فقہا نے لکھا ہے کہ خودکشی کرنے والے کے جنازے پر جو اس علاقے کے بڑے علماء ہیں بزرگ ہیں ان کو نہیں پڑھنا چاہیے تاکہ لوگوں کو تھوڑی سی تحدید ہو تنبیہ ہو کہ ہم ایسا کام نہ کریں ورنہ ہمارا جنازہ جو ہے کوئی بزرگ نہیں پڑھے گا تو اس لیے بہرحال یعنی کافر کا جنازہ ہو یا منافق اعتقادی کا اللہ نے حکم جاری کر دیا کہ ولا تصلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبره انہم کفروا باللہ ورسولہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دے دیا اور اس کے بعد پھر حضور نے کبھی نہیں پڑھا ولا تعجبک اموالہم واولادہم انما یرید اللہ ان یعذبہم فی الدنیا عذبہم بہا فی الدنیا وتضحک انفسہم وہم کافرون وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ اسْتَأْذَنَكَ أُولُو الطَّوْلِ مِنْهُمْ وَقَالُوا ذَرْنَا نَكُن مَعَ الْقَاعِدِينَ رَضُوا بِأَنْ يَكُونُوا مَعَ الْخَوَالِفِ وَطُبِعَ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ اب انسان کو اللہ نے فرمایا کہ ان کا مال یا ان کی اولاد ان کی جائیدادیں کافروں کی منافقوں کی دیکھ کے کسی تعجب میں نہ پڑا ہو یہ اللہ کا ایک نظام ہے اللہ چاہتے ہیں اس کی وجہ سے ان کو دنیا میں بھی سزا ہو اور ان کا روح اس وقت نکالا جائے جب پکے کفر پہ وہ مر جائے تو یہ دنیا میں بھی ان کے لیے اولاد ہے مال ہے 24 گھنٹے اس کی حفاظت ہے سیکیورٹی ہے نگرانی ہے ہر وقت فکر ہے کہیں نقصان نہ ہو کہیں گھاٹا نہ ہو کہیں یہ نہ ہو کبھی اولاد نے کچھ کر دیا کبھی کچھ کر تو یہ دنیا میں بھی ایک عذاب ہے الا جو مومن ہیں وہ اپنے اللہ پہ راضی رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے احکام کے پابند رہتے ہیں
اور اپنی اولادوں کو بھی بچپن سے وہ دین والوں کے ساتھ لگا دیتے ہیں. تو اگر دین والوں کے ساتھ آدمی لگ جائے تو وہ بچ جاتا ہے. جیسے کیمیا کی بوٹی جو ہے وہ تانبے پہ ڈالو تو سونا ہو جاتا ہے, اسی طرح اہل اللہ کی صحبت سے بھی آدمی کتنا بگڑا تگڑا کیوں نہ ہو اس کی بھی اصلاح ہو جاتی ہے. اب اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا أُنزِلَ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ, جب اللہ کا حکم آتا ہے کہ اللہ پر ایمان لاؤ, اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ اور جہاد کرو, تو جو صاحب طاقت ہے صاحب مال ہے وہ بھی کہتے ہیں حضور ہمیں تو رہنے دیں, زدنا لکم مال قائدین, ہم تو پیچھے رہنے والوں کے ساتھ بس گھر میں رہنا چاہتے ہیں. رضو بأن یکونوا مع الخوالف, اس بات پہ راضی ہوئے کہ عورتوں کے ساتھ رہیں گے. وطبع علی قلوبہم فہم لا یفقہون, اللہ کی طرف سے ان کے دلوں پہ مہر لگ گئی وہ جانتے نہیں. اصل بات یہ ہے کہ جب مہر لگ گئی تو اب ہدایت کا کوئی راستہ ہی نہ رہا. کسی جگہ آتا ہے ختم اللہ علی قلوبہم, کسی جگہ آتا ہے طبع اللہ علی قلوبہم, کسی جگہ آتا ہے انا جعلنا علی قلوبہم اکنۃً ان یفقہوہ فی آذانہم وقرا یقول تعالی منکرا وذاما للمتخلفین عن الجہاد عن الجہاد الاکلین عنہ مع القدرت علیہ ووجود الساعۃ والطول. اب اللہ ان کی مذمت بیان کرتے ہیں کہ جو جہاد کی طاقت رکھنے کے باوجود پیچھے رہتے ہیں. واستاذن الرسول صلی اللہ علیہ وسلم فی القعود, اور حضور سے اجازت مانگتے ہیں کہ ہمیں رہنے کی اجازت دی جائے. ذنالکم مع القائدین ورضوا لانفسهم بالعار والقعود فی البقاء مع النساء, اور اسی وہ کہہ رہے ہیں چھوڑو آج لوگ چہل تانا دیں گے, ہم یہیں رہیں گے اپنے بچوں میں اپنے گھر والوں میں. وہن الخوالف بعد خروج الجیش, خوالف وہ عورتیں ہوتی ہیں کہ جب لشکر چلا جاتا ہے, جب مجاہد چلے جاتے ہیں تو عورتیں ہی باقی گھر میں رہ جاتی ہیں, یہ بھی عورتیں ہیں. فَإِذَا بَقَى الْحَرْبُ كَانُوا أَجْبَلَ النَّاسِ, اگر جنگ ہو جائے اتفاق سے ہوں بھی تو سب سے بڑے بزدل ثابت ہوتے ہیں. فَإِذَا كَانَ أَمْنَ كَانُوا أَكْثَرَ النَّاسِ كَلَامًا, اور جب امن کی احوال ہوں تو یہ باتیں بڑی بناتے ہیں. کما قال تعالی انہم فی الآیت الاخرى فاذا جاء الخوف رأیتهم ينظرون الیک لتدور اعینهم کالذی یغشی علیہ من الموت فاذا ذهب الخوف سلکوکم بألسنة حداد. میرے مدنی, جب خوف آتا ہے تو آپ دیکھیں ان کی آنکھیں ایسے پھرتی ہیں جیسے موت کے وقت آنکھیں پھرتی ہیں, اور جب خوف ختم ہو جائے جنگ ختم ہو جائے امن قائم ہو جائے پھر ان کی زبانیں جو ہیں چلتی ہیں جیسے تلوار چلتی ہے. یعنی اس کے بعد جو ہے السنتهم بالکلام الجاد القوی فی الامن, پھر یہ بڑی بڑی باتیں بناتے ہیں. وفی الحرب اجمل شیء, اور جنگ کے وقت یہ سب سے بڑے بزدل ہوتے ہیں. وفی السلم اعیارا حقا وغلظۃ وفی الحرب اثناء النساء الاوارکی, جب امن ہو تو ان کی زبانیں جو ہیں ان کی سختی دیکھیں چلنے کی, لیکن جب جنگ کا وقت آئے تو یہ ایسے ہیں جیسے عورتیں گھر میں بیٹھی ہوتی ہیں. وقال تعالی فی الآیت الاخرى ویقول الذین آمنوا لولا نزل السورة فإذا انزل السورة محکمة ذکر فیها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظرا المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. جیسے اللہ نے فرمایا یہ تمنا کرتے تھے کہ کوئی آیت اترے, جب اللہ نے آیات محکمہ اتاری اور اس میں جہاد کا بھی حکم دیا, جن کے دلوں میں کھوٹ ہے نفاق ہے بیماری ہے ایسے دیکھتے ہیں جیسے ان پہ موت کا وقت آ گیا ہو,
ان کے لیے بہتر یہ تھا کہ اللہ کی اللہ کے رسول کی طاعت کرتے، اچھی بات کہتے۔ فَإِذَا عَزَمَ الْأَمْرُ، جب معاملہ پختہ ہو جاتا، فَلَوْ صَدَقُ اللَّهُ، اگر یہ اللہ کے ساتھ سچے ہوتے، لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ، ان کے لیے بہتر تھا۔ وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ، اے بسبب نقولی من الجہاد من خروج مع الرسول، ان کی بزدلی کی وجہ سے، ان کے پیچھے رہ جانے کی وجہ سے، اللہ کے رسول کی نافرمانی کی وجہ سے، ان کے دلوں پہ اللہ نے مہر کر دی ہے۔ وَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ، اے لَا يَفْهَمُونَ مَا فِي إِصْلَاحٌ لَهُمْ فَيَفْعَلُوا وَلَا مَا فِي مُضَرَّةٍ لَهُمْ وَاجْتَنِبُوهُ، اب ان کو اتنی بھی سمجھ نہیں کہ بہتر کیا ہے تاکہ ہم اس پہ عمل کریں، اور بری چیز کیا ہے کہ ہم بچ جائیں، کیوں دنوں میں مرنے لگتے ہیں، سمجھ ہی نہیں آتا۔ لَكِنِ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ جَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ، لیکن وہ اللہ کا رسول اور آپ کے ساتھ ایمان لانے والے جنہوں نے اپنی جان مال سے جہاد کیا اللہ کے رستے میں، وَأُولَئِكَ لَهُمُ الْخَيْرَاتُ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھلائیاں ہیں، خیرات ہیں، اور یہی کامیاب، خیرات سے مانا کیا مانا جنت ہے، اور یہی کامیاب ہیں۔ اعد اللہ لہم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، اللہ نے ان کے لیے ایسے باغ بنائے ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، یہ ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ ذالک الفوز العظیم، یہ جنت حاصل ہونا بہت بڑی کامیابی ہے۔ لما ذکر تعالی ذنب المنافقین وبین ثناءه للمؤمنین وما لهم فی آخرتهم فقال لكن الرسول والذين آمنوا ما وجاهدوا إلى آخر الآية من بيان حالهم وعالهم أولئك لهم الخيرات والدار الآخر في جنات الفردوس والدرجات الأولى۔ اللہ نے پہلے منافقین کا ذکر کیا، اس کے بعد اللہ نے ان مومنین کا جو حضور کے ساتھ تھے ہر مقام پہ اللہ کے راستے میں اپنی جان مال سے جہاد کرنے والے، ان کے لیے اللہ نے فرمایا کہ ان کے لیے خیرات کیا معنی درجات اولیٰ ہیں، آخرت کے اندر ان کو اللہ جنات الفردوس عطا فرمائیں گے۔ وجاء المؤذنون من الاعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب اليم، اب اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ بہت سارے اعراب، وہ تو تھے نا مدینے میں رہنے والے، یہ باہر سے آنے والے اعراب کہتے ہیں جو دیہات سے آئے، حضور کی خدمت میں آتے ہیں اور آگے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ ہمیں بھی اجازت دیں، ہم جہاد پہ نہیں جا سکتے ہیں، ہم بھی پیچھے رہیں گے۔ وقعد الذين كذبوا الله ورسوله ولم ياتوا، وہ جو بالکل جھوٹے وہ تو آئے نہیں، کچھ آئے تو ان نے بھی بہانہ بنایا کہ جی ہمیں رہنے کی اجازت دے دی جائے۔ سَيُصِيبُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ان میں جو کافر ہیں ان کو اللہ دردناک عذاب پہنچائیں گے۔ سنو بھیا دار حال ذل آزار بھی ترجو جہاد الذين جاءوا رسول الله صدر يعذرون اليه ويبينون له ما فيه من الظروف وعد القدر الخروج وهم من احياء الارض من حول المدينه، اب اللہ بیان فرماتے ہیں کہ وہ لوگ آئے جو جہاد میں نہیں گئے ہیں اور دیہات میں رہنے والے مدینہ منورہ کے باہر، آگے اپنا کمزوری اور ہمارے پاس طاقت نہیں، اسباب نہیں ہیں نکلنے کے۔ انہو کان مجال مؤذرون، ایک قرات ہے مؤذرون، ایک ہے مؤذرون، تو مؤذرون کا معنی جو تخفیف کے ساتھ معنی عذر والے۔ وَقَدَا عَوَا اِبْنُ يَنَا عَنْهُ مَيْدٍ عَنْ مُجَائِنْ سَبَعُونَ قال ابن ساکن ورغنی انہم نفر من بنی غفار خفاف ابن ایماء ابن رخصہ، وہ آئے تھے۔ وَحَذَا الْقَوْلُ الْأَظْهَرُ فِي مَعْنَى الْآيَةِ لِأَنَّهُ قَالَ بَعْدَ هَذَا وَقَعَدَ الَّذِينَ كَذَبُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالْمِيَاتِ، یہ پھر بھی ایمان والے تھے، اصل جو جھوٹے ہیں اور کافر ہیں جنہوں نے حضور کی، وہ تو آئے نہیں ہے، انتظار کرنے کے لیے نہیں آئے۔ وَقَالَ مِنْ مُجَاءَ وَجَاءَ الْمُؤْذِنُونَ إِلَى الْعَرَبِ قَالَ نَفَرٌ مِّن بَنِي غَفَّارٍ جَاءُوا فَاعْتَذَرُوا فَلَمْ يُعْذِرْهُمُ اللَّهُ، انہوں نے آگے عذر پیش کیا لیکن اللہ نے ان کے عذر کو قبول نہیں فرمایا۔ وَقَضَى قَالَ حَسَنُ وَقَتَادَةُ محمد بن اسحاق،
والقول الأول أذهب الله أعلم لما قدمنا من قولي بعده وقعد الذين كذبوا الله ورسوله أي وقعد آخرون من الأعراب من النجي لذا ثم أوضهم بالعذاب الأليم وقال سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم والله أعلم.